بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم ان الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. یقیناً ہم اونٹنی کو ان کے لیے آزمائش بنا کر بھیجنے والے ہیں، پس انتظار کیجئے اور صبر کیجئے، اور انہیں بتا دیجئے کہ پانی ان کے درمیان تقسیم ہوگا. یہ حضرت صالح کو کہا جا رہا ہے، پانی تقسیم ہوگا، یعنی کیا؟ ایک دن اونٹنی پیے گی جو معجزہ ہے اللہ کا، اور ایک دن تمہاری قوم پیے گی، اور ہر ایک اپنی باری پر حاضر ہوگا. یعنی جس دن اٹھنے کی باری ہے اس دن تم اس پانی والی جگہ کے قریب نہیں آؤ گے. تو انہوں نے اپنے ساتھی کو پکارا اور اسے تھما دیا، یعنی اسے وہ ہتھیار تھما دیا، بس اس نے اٹھنے کو مار ڈالا. تو بتاؤ میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا کیسا تھا؟ یعنی جب یہ کام کیا انہوں نے اٹھنے کے ساتھ، پھر جو میں نے کیا بتاؤ وہ کیسا تھا؟ اور وہ کیا تھا؟ یقیناً ہم نے ان پر ایک زوردار چیخ کو چھوڑ دیا، یعنی ان پر وہ ان کی طرف بھیج دی، تو وہ سب باڑ والے بھوسے کی طرح ہو کر رہ گئے. یہ توجہ فرمائیں، اس تعبیر کو سمجھیے. جانوروں کو ایک جگہ رکھنے کے لیے باڑ بنائی جاتی ہے جس کے اندر جانور رہتے ہیں، صبح پھر ان کو نکال دیا جاتا ہے، لے کے جایا جاتا ہے چرنے کے لیے، شام کو اسی باڑے میں ان کو بند کر دیا جاتا ہے. اس کے اندر جو چارہ ہوتا ہے اس پر وہ چل چل کے اس کو بری طرح کچل دیتے، چونکہ وہی ہوتے ہیں، اسی کے اوپر لیٹ گئے کبھی، اسی کے اوپر چلے، تو وہاں جو چارہ پڑا ہوتا ہے وہ بری طرح کچلا جاتا ہے. اللہ فرما رہا ہے وہ اتنی زبردست چیخ تھی کہ اس چیخ کے بعد ایسے وہ پڑی تھی قوم سمود کے جو پتھروں کو کاٹا کرتے تھے، ایسی پڑی تھی جیسے جانوروں کا کچلا ہوا باڑے میں وہ بھوسا پڑا ہوتا، یعنی عام بھوسا بھی نہیں بلکہ وہ کچلا ہوا بھوسا. اور یہ عرب، یعنی مکے کے عرب کے لیے یہ بڑا دیکھا ہوا منظر تھا کہ وہ جانوروں کا کچلا ہوا جو خس و خاشاک ہوتا ہے وہ کتنی عجیب حالت میں ہوتا ہے. اور یقیناً ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان بنا دیا، تو کوئی ہے نصیحت قبول کرنے والا؟ لوط کی قوم نے بھی تنبیہ کرنے والوں کو جھٹلایا، یقیناً ہم نے ان پر پتھر برسانے والی ہوا چلا دی سوائے آل لوط کے، جنہیں ہم نے سحر کے وقت بچا لیا اپنی طرف سے نعمت کے طور پر. وہ جو حضرت نوح کی بیوی کے علاوہ جو ان کی اولاد تھی، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، اسی طرح شکر گزاروں کو ہم جزا دیا کرتے ہیں. یا شکر گزار کسے کہا جا رہا ہے؟ جو اللہ کی نعمت ہدایت اور نعمت نصیحت کی قدردانی کرے اسے مان لے، اور جو نہ مانے وہ نہ شکر ہے. اللہ فرما رہے ہم شکر کرنے والوں کو ایسے ہی جزا دیا کرتے ہیں. سب سے بڑی نعمت اللہ کی ہدایت ہے، سورہ فاتحہ میں جس کے لیے دعا منگوائی گئی ہم سے، اہدنا، ہماری ہدایت فرما. اور اللہ کی طرف سے ہدایت آئے، شکر گزار ہوا جو قبول کر لے، نہ شکرا ہوا جو اس ہدایت کو نہ مانے، اپنے پاس سے بہانے گھڑ لے اور تاویلیں کر لے. شکر گزاروں کو ہم ایسے ہی جزا دیا کرتے ہیں. اور یقیناً لوط نے ہماری پکڑ سے انہیں ڈرایا تھا، لیکن وہ
ان تنبیہات سے یہ خبردار کرنے کے بارے میں جھگڑا کرتے رہے, بحث کرتے رہے. کبھی کہتے تھے قیامت کب آئے گی, تو جھوٹ بولتا ہے, فلان کرتا ہے, جھگڑا کرتے تھے. نوح نے ان کو ہماری پکڑ سے ڈرایا تھا یقیناً, اور یقیناً انہوں نے لوط کے مہمانوں کو قابو کرنا چاہا. اللہ نے چند فرشتے خوبصورت شکلوں کے جوان بنا کر بھیجے تھے, اور یہ ان کی جو گندی عادت تھی وہ یہ کہ یہ مردوں کے ساتھ بدفعلی کیا کرتے تھے. اور جب ان کے پاس رپورٹ پہنچی کہ بڑے نوجوان خوش شکل آئے, اور انسان جس گناہ کی طرف مائل ہوتا ہے پھر اللہ اسی طرف سے اس کی آزمائش بھی کرتا ہے, تو انہوں نے لوط کے مہمانوں کو قابو کرنا چاہا تو ہم نے ان کی آنکھیں مٹا دی. پہلا عذاب ان پر یہ آیا جب یہ حضرت نوح کے دروازے پر ایک دوسرے کو دھکے دے رہے تھے اور چڑھ رہے تھے ایک دوسرے پر کہ ان مہمانوں کو جلدی جلدی اپنے قبضے میں لیں. تو روایات کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان سب کو اندھا کر دیا, اور اندھا بھی ایسا کیا کہ ان کی نہیں ہے کہ آنکھیں اندھی ہوئی بلکہ آنکھیں مٹ گئی, صاف ہو گئی یہ جگہ جیسا کہ آنکھیں ہوتی ہی نہیں ہے. لو تو اب میرے عذاب اور میری تنبیہوں کو چکھ لو, یعنی اب چکھو جو تم نے نہیں مانا, اب وہ وقت آ گیا. اور یقیناً صبح و سویرے ایک مقرر عذاب ان پر نازل ہوا, تو اب چکھو میرے عذاب اور میری تنبیہوں کا مزہ. اور یقیناً ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان بنا دیا, تو کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا. صدق اللہ العلی العظیم.